قومی ٹیم کے سابق کپتان اور وکٹ کیپر بلے باز معین خان کے بیٹے اعظم خان کی پاکستان سپر لیگ کی فرنچائز کوئٹہ گلیڈیٹرز کے اسکواڈ میں شمولیت کو سوشل میڈیا پر کڑی تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ شائقین کرکٹ نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اعظم خان نے ابھی تک ایک بھی ڈومیسٹک میچ نہیں کھیلا اور انہیں پاکستان کے سب سے بڑے ٹی ٹوئنٹی ٹورنامنٹ میں کھیلنے کا موقع دے دیا گیا۔ معین خان کا کہنا ہے کہ ان کا بیٹا ایک اچھا کھلاڑی ہے جس کی ایک جھلک 15 فروری کو اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے مابین میچ میں دیکھنے کو ملی۔ اعظم خان نے میچ میں 20 گیندوں پر 32 رنز بنائے جس میں 2 چھکے اور 1 چوکا بھی شامل تھا۔ وکٹوں کے درمیان برق رفتار رننگ، زوردار پل شاٹس اور اسپنرز کے خلاف ان کا کریز سے نکل کر کھیلنا ان کی کرکٹ پر مہارت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ اگر آپ اعظم خان کی بیٹنگ کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ Subscribe to our channel Parky Links News. Also share and like the video.